بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد ابو بکر اور آپ دیکھ رہے ہیں ابو بکر فوڈ سیکرٹ۔ اللہ برکت دے آپ کے کھانوں میں، آپ کے رزق میں، آپ کے ذائقوں میں۔ تو میرے پیارے پیارے دوستو، آج میں آپ کے لیے بہت ہی زیادہ اسپیشل ریسیپی لے کے آیا ہوں۔ بنانا بہت ہی آسان ہے، بہت ہی مزیدار، لذیذ اور ٹیسٹ کمال کی بنتی ہے، اور یہ ریسیپی گرمیوں کی دشمن ہے، اور یہ آپ کے جسم سے گرمی کو ایسے بھگائے گی، ایسے بھگائے گی کہ کبھی گرمی کا نام نشان بھی نہیں لے گا آپ کا جسم۔ تو بہت ہی زبردست ریسیپی ہے، اور بہت ہی نایاب ریسیپی ہے، اور منٹوں میں تیار ہو جاتی ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ بہت ہی سستی ریسیپی ہے۔ تو کچی کیری کا شربت ہم بنا رہے ہیں، بنانا بہت ہی آسان ہے، بہت ہی مزیدار بنتی ہے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے آپ نے کیری لینی ہے کچی، آپ نے کیری بالکل فریش لینی ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے اس کو دھلائی کرنے کے بعد اس کو آپ نے چھیل لینا ہے، چھیلنے کے بعد آپ نے اس کو چھوٹے چھوٹے پیسز میں کٹ کر لینا ہے۔ بہت ہی آسانی کے ساتھ بن جاتی ہے، منٹوں میں یہ تیار ہو جاتی ہے، بہت ہی کمال کی ریسیپی۔ اس کو آپ نے بلینڈر میں ڈالنا ہے، خوبصورت سا آپ نے بلینڈر یا جگ لے لینا ہے، اس میں آپ نے کیری کو ڈال لینا ہے۔ تو کیری ڈالنے کے بعد ہمارے پاس جو اہم چیز ہے وہ ہے زیرہ، ہم نے لے لیا ہے۔ تو آدھا چمچ ہمارے پاس آدھا چمچ آپ نے جو ہے سوکھا پودینہ لے لینا ہے، اگر آپ کے پاس ہرا ہو تو ہرا بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد میرے پاس ہے سونف، سونف کے بعد میرے پاس نمک، نمک، اور اس کے بعد میرے پاس ہے چاٹ مسالہ، یعنی ایک دو مسالے آپ نے ڈال دینے ہیں۔ بہت ہی اہم، بہت ہی کمال کی ریسیپی ہے، مزیدار ریسیپی ہے۔ تو یہ آپ بلینڈر میں ڈال دیں گے۔ اس کے بعد آپ کے پاس حسب ضرورت آپ نے چینی لے لینی ہے، تو چینی آپ نے بہت ہی کم مقدار میں ڈال دی ہے تاکہ اس کے ٹیسٹ کو آپ ڈیولپ کر سکیں۔ تو الحمدللہ سے اس میں جائے گا ایک گلاس پانی کا، آپ اپنے حسب ضرورت کے مطابق بنا سکتے ہیں۔ تو الحمدللہ سے اسے کریں گے گرائنڈ۔ تو واہ، میرے مالک کی شان، اس کی رحمتیں، اس کی نعمتیں، اس کی برکتیں۔ تو ہم نے جو ہے کیری کو جوسر میں گرائنڈ کر لیا ہے، الحمدللہ سے اس کا جو ہے جوس بنا لیا ہے، ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست ریسیپی ہے، بہت ہی کمال کی ریسیپی ہے۔ اس کو آپ نے جو ہے ایک خوبصورت سے گلاس میں ڈال دینا ہے، اگر آپ کے پاس جگ ہو جگ میں بھی آپ ڈال سکتے ہیں۔ بہت ہی کمال کی ریسیپی ہے، اور بہت ہی سستی ریسیپی ہے، اور منٹوں میں تیار ہو جاتی ہے۔ تو الحمدللہ سے آج کی ہماری ریسیپی بالکل جو ہے پک کر تیار ہو چکی ہے، بن کر تیار ہو چکی ہے۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ہماری ریسیپی آپ کو پسند ہوگی، آپ نے ٹرائی ضرور کرنا ہے۔ اگر ہماری ریسیپی آپ کو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیا کریں، یہ آپ کی طرف سے ہمارے چھوٹا سا انعام ہوتا ہے میرے بھائی۔ تو اگلی ریسیپی تک کے لیے محمد ابو بکر کو بہت ساری دعاؤں کے ساتھ دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔